बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। दरवेश टीवी के मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, आज की इस वीडियो में आप जानेंगे कि अल्लाह ने औरत को मिट्टी से क्यों नहीं पैदा किया, औरत को मर्द की पसली से ही क्यों पैदा किया गया, और हाँ, आपको ये भी बताएंगे कि क्या बीवी अपने शौहर की बाएं पसली से बनी होती है। अल्लाह ने जब औरत को बनाया तो कौन से राज रखे। नाज़रीन, वीडियो के आखिर में आपको ये भी बताएंगे कि हर इंसान मिट्टी से बनता है या इंसान अव्वल हजरत आदम ही मिट्टी से बने हैं। नाज़रीन, वीडियो में सबसे पहले ये जान लीजिए कि औरत की फितरत का नक्शा खींचते हुए हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि औरतों के साथ अच्छा सलूक किया करो, क्योंकि औरतें टेढ़ी पसली से पैदा की गई हैं, यानी उनकी फितरत में किसी कदर टेढ़ापन रखा गया है। और एक टेढ़ी चीज का सबसे ऊंचा हिस्सा वही होता है जो सबसे ज्यादा टेढ़ा होता है। इस सूरत में अगर तुम इसके इस टेढ़ेपन को सीधा करने के दर पे रहोगे तो चूंकि ये कजी औरत की फितरत का हिस्सा है, तुम इसे सीधा तो नहीं कर सकोगे, अलबत्ता उसे तोड़कर जरूर रख दोगे। और अगर तुम इसे बिल्कुल ही इसकी हालत पर छोड़ दोगे तो जाहिर है कि वो हर हाल में टेढ़ी ही रहेगी। इन हालात में मेरी तुम्हें ये नसीहत है कि औरतों के इस टेढ़ेपन की कदर कीमत को समझो और उनके साथ अच्छा सलूक करो, और अगर उनका टेढ़ापन हद्दे एतदाल से बढ़ने लगे तो उसकी मुनासिब तौर पर इस्लाह करो। नाज़रीन, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ये कलाम, जिसका मैंने इस जगह आज़ाद तर्जुमा किया है, औरत की फितरत का एक ऐसा अजीब व गरीब नक्शा पेश करता है कि इससे बेहतर और इससे लतीफ़ तर और इससे ज़्यादा दिलकश और फिर इससे ज़्यादा मुख्तसर नक्शा मुमकिन नहीं। ये एक ऐसी तस्वीर है जिस पर नज़र जमाते ही यूं महसूस होता है कि इस तस्वीर ने जो बाज़ पर्दों में लिपटी हुई है एक जिंदा सूरत इख्तियार कर ली है, और फिर इसके पर्दे एक एक करके उठते शुरू हो जाते हैं और हर पर्दा के उलटने से एक बिल्कुल नया मंजर आंखों के सामने आने लगता है। फरमाते हैं कि औरत टेढ़ी पसली से पैदा हुई है, यानी उसकी फितरत में बाज ऐसी कजियां रखी गई हैं जो गोया उसकी हस्ती के साथ लाजिम व मलजूम के तौर पर हैं। उसकी इन कजियों और इस टेढ़ेपन को इससे जुदा कर लो तो फिर औरत औरत नहीं रहेगी, क्योंकि ये टेढ़ापन उसकी फितरत का हिस्सा और उसकी पैदाइश खद्दो खाल का जुज़्वे ला यनफक है। बस अगर तुम औरत को औरत की सूरत में देखना चाहो तो तुम्हें लाजमन उसके फितरी टेढ़ेपन को भी कबूल करना होगा। नाजरीन, अब गौर करें कि ये एक कैसा लतीफ़ मज़मून है जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इन मुख्तसर मगर अजीब व गरीब अल्फाज में बयान फरमाया है कि औरत टेढ़ी पसली से पैदा हुई है। जाहिर है कि इस जगह पैदा होने से ये मुराद नहीं कि जिस तरह माँ बाप से बच्चा पैदा होता है इस तरह औरत टेढ़ी पसली से पैदा होती है, बल्कि अरबी मुहावरा के मुताबिक इससे ये मुराद है कि औरत की फितरत में टेढ़ापन दाखिल है जो इससे जुदा नहीं हो सकता। लिहाजा कुरान शरीफ में अल्लाह ताला फरमाता है कि इंसान जल्दबाजी से पैदा किया गया है, जिससे ये मुराद नहीं कि जल्दबाजी के मवाद से इंसान पैदा हुआ है, बल्कि मुराद ये है कि इंसानी फितरत में जल्दबाजी का मादा है। इसी तरह टेढ़ी पसली से पैदा से होने वाले से मुराद ये है कि औरत की फितरत में बाज तबई कजियां पाई जाती हैं जो इसकी तबीयत का हिस्सा और इसके साथ लाजिम व मुलजूम के तौर पर लगी हुई हैं और इससे जुदा नहीं हो सकती। बहरहाल इन अल्फाज में फसाहत व बलागत का कमाल दिखाकर नहायत मुख्तसर सूरत में एक नहायत वसी मजमून को अदा किया गया है। नाजरीन, अगर इस जगह किसी शख्स के दिल में ये सवाल पैदा हो कि औरत के इस टेढ़ेपन से वो कौन सी चीज़ मुराद है जो उसकी उनसियत का कमाल करार दी गई है, तो हर अक्लमंद इंसान आसानी से समझ सकता है कि इस टेढ़ेपन से उसकी तबीयत का जज्बाती उनसर मुराद है जो एक अजीब व गरीब अंदाज में जाहिर होता है। जाहिर है कि जहाँ खालिक की फितरत ने मर्द में अकल को गालिब और जज्बात को मगलूब रखा है, वहाँ औरत में ये निस्बत एक नहायत दर्जा हकीमाना फेल के नतीजा में उल्ट दी गई है और जज्बात को गैर मामूली गलबा दे दिया गया है। और यही इसका फितरी टेढ़ापन है जिसे हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम टेढ़ी पसली के पैदावार करार देकर फरमाते हैं कि ये टेढ़ापन सिन्फ नाजुक का कमाल है। औरत में टेढ़ापन रखने की वजह से मुतल्लिक अब सवाल पैदा होता है कि ये टेढ़ापन औरत के अंदर क्यों रखा गया है, तो इसका जवाब खुद कुरान शरीफ देता है जो सारी हिकमतों का मंबई और माखज़ है। अल्लाह फरमाता है कि खुदा ताला ने तुम्हारे लिए तुम्हारी ही जिन्स में से तुम्हारी बीवियां बनाई हैं ताकि तुम उनसे दिल की सुकूनियत हासिल कर सको और
اللہ تعالیٰ نے اس رشتہ کو تمہارے لیے محبت اور رحمت کا ذریعہ بنایا ہے۔ یہ وہ حکمت ہے جس کے ماتحت خالق فطرت نے عورت میں جذبات کے عنصر کو غلبہ دے کر اسے مرد کی قلبی سکینت اور اس کی فطری محبت کی پیاس کو بجھانے کا ذریعہ بنایا ہے۔ اور ظاہر ہے کہ جذبات کے ساتھ ٹیڑھا پن لازم و ملزوم کے طور پر ہے، یعنی جہاں عقل عموماً سیدھے رستہ پر چلتی ہے وہاں جذبات میں ایک قدرتی ٹیڑھا پن ہے جس کے بغیر جذبات کی نزاکت اور ان کی بانگ پن کا اظہار قطعاً ناممکن ہے۔ بس حضور صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ کلام ایک عظیم الشان حکمت اور فلسفہ کا حامل ہے جس کی نظیر کسی دوسری جگہ نہیں ملتی۔ ناظرین، یہاں پر اب یہ بات بھی جان لیجئے کہ اللہ نے عورت کو مٹی سے کیوں نہیں پیدا کیا، عورت کو مرد کی پسلی سے ہی کیوں پیدا کیا گیا؟ تو ناظرین، مرد کی پسلی سے عورت کو بنا کر اللہ نے مرد کو اپنی اس حکمت کا اشارہ دیا کہ میں نے عورت کی تخلیق فرشتوں کی لائی مٹی سے نہیں کی، میں نے اسے تمہارے جسم کے حصے سے اس لیے نکالا کہ عورت کا تقدس اور پردہ قائم رہے، فرشتوں کو بھی خبر نہ ہونے پائے کہ زمین کی لائی ہوئی کس مٹی سے عورت کی تخلیق ہوئی۔ یعنی عورت کے تقدس کی حد تو دیکھیں کہ فرشتوں سے بھی اس کی بناوٹ کا پردہ لازمی قرار دیا گیا، اور پہلی عورت اس مرد کی پسلی سے نکلی جس کی وہ منکوحہ کہلائی۔ اب بات آتی ہے پسلی کی کہ عورت پسلی سے ہی کیوں نکلی؟ کیا ٹیڑھا پن وہاں سے ملا؟ نہیں، یہاں بھی حکمت سے خالی بات نہیں۔ انسانی جسم میں دل اور بہت سی نازک پارٹس پسلی کے پیچھے چھپے ہوئے ہوتے ہیں، یعنی پسلی ایک ڈھال ہے ان نازک پارٹس کے لیے۔ تو اللہ پاک نے عورت کو پسلی سے نکال کر یہ نہیں بتایا کہ عورت میں ٹیڑھا پن ہے، بلکہ اس نے عورت کی پسلی سے تخلیق کر کے یہ بات سمجھا دی کہ عورت وقت پڑنے پر ڈھال بھی بن سکتی ہے۔ عورت کو بائیں پسلی سے نکال کر یہ بھی ثابت کر دیا کہ عورت ڈھال بن سکتی ہے تو مرد کے دل پر راج بھی کر سکتی ہے۔ اس لیے عورت کو ٹیڑھی نہیں بلکہ اسی ٹیڑھے پن سے فائدہ اٹھائیں پیار سے، تاکہ وہ وقت پڑنے پر آپ کی ڈھال اور آپ کا اعتماد، غرور اور فخر بن سکے۔ میاں بیوی ایک دوسرے کا لباس ہے، اس لیے دونوں کی ذمہ داری ہے کہ وہ ایک دوسرے کو برہنہ نہ کریں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے صنف نازک کو مارنے پیٹنے یا اس کو کسی قسم کی تکلیف دینے سے سختی سے منع فرمایا۔ تم میں سے کوئی اپنی بیوی کو اس طرح نہ پیٹنے لگے جس طرح غلام کو پیٹا جاتا ہے، اور پھر دوسرے دن جنسی میلان کی تکمیل کے لیے اس کے پاس پہنچ جائے۔ ایک دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے بیویوں کے حقوق کے متعلق پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، جب تم کھاؤ تو اس کو کھلاؤ، اور جب تم پہنو تو اس کو پہناؤ، نہ اس کے چہرے پر مارو اور نہ برا بھلا کہو اور نہ جدائی اختیار کرو۔ اس کا موقع آ بھی جائے یا گھر میں ہی رہو۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنی بیویوں کو مارنے پیٹنے والوں کو خراب لوگ فرمایا۔ اپنی بیویوں کو مارنے والے اچھے لوگ نہیں ہیں، اور خود نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی بیویوں میں سے کسی پر بھی کبھی ہاتھ نہیں اٹھایا۔ نہ صرف یہ، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے عورت کے ساتھ بہترین سلوک اور برتاؤ کا حکم دیا، بلکہ اس کی کمی، کمزوری اور خاص مزاجی کیفیت کی وجہ سے پیدا ہونے والی تکالیف کو انگیز کرنے کی بھی تاکید فرمائی۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، کوئی مسلمان مرد کسی مسلمان عورت کو اس لیے مبغوض نہ رکھے کہ اس کی کوئی عادت ناگوار خاطر ہے، اس لیے کہ اگر ایک عادت ناپسند ہے تو ممکن ہے کوئی دوسری عادت پسند آ جائے۔ ان روایات سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے عورت کے ساتھ خصوصیت سے رحم و کرم کا معاملہ فرمایا، اس کی صنفی نزاکت کو ملحوظ رکھ کر اس کے ساتھ رحم و کرم کرنے کا حکم دیا، اس پر بار اور مشقت ڈالنے سے منع فرمایا، اس پر بیجا سختی سے روکا، اس کو کار و مذلت سے نکال عزت و وقار کا تاج پہنایا، ماں، بہو، ساس، بیوی وغیرہ کی شکل میں اس کے حقوق عنایت کیے، اس کی تعظیم و اکرام کا حکم کیا، اس کی پرورش و پرداخت اور اس کی نگرانی اور دیکھ بھال کو جنت کا وسیلہ اور ذریعہ فرمایا۔ یہ صنف نازک کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کریم طرز و عمل تھا۔ لہٰذا مرد حضرات سے گزارش ہے کہ عورتوں کی عزت کریں، چاہے وہ آپ کی بہن، بیٹی یا ماں یا آپ کی بیوی ہو، اور دوسروں کی بھی بہن، بیٹی، بیٹیوں کی اپنی سوچ اور اپنے ظرف کے اعلیٰ رکھیں۔ اچھا سوچیں گے تو ہی زندگی پرسکون گزرے گی۔ ناظرین، ویڈیو کے آخر میں
یہ بھی جان لیجئے کہ ہر انسان مٹی سے بنتا ہے یا انسان اول حضرت آدم علیہ السلام ہی مٹی سے بنے ہیں۔ علماء نے اس نقطے پر بحث کی ہے کہ ہر انسان مٹی سے بنتا ہے یا انسان اول حضرت آدم علیہ السلام مٹی سے بنے ہیں۔ صحیح بات یہ ہے کہ پہلے انسان مٹی سے بنے ہیں اور باقی انسانوں کے بارے میں مٹی سے بنا ہوا اس لیے کہا جاتا ہے کہ مٹی سے ہی غذائیں کھا کر نطفہ بنتا ہے جو انسان کی تخلیق کا باعث بنتا ہے۔ ہماری اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں دین اسلام کی صحیح سمجھ عطا فرمائے اور ہمیں عورتوں سے حسن سلوک کرنے والا بنائے۔ آمین یا رب العالمین۔